بسم اللہ الرحمن الرحیم تارک کی دعا بائی اقبال اندلس کے میدان جنگ یہ غازی یہ تیرے پر اسرار بندے یہ غازی یہ تیرے پر اسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا سمٹ کر پہاڑ ان کی حیبت سے رائی دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو عجب چیز ہے لذت آشنائی شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن نہ مال غنیمت نہ کشور کشر خیاباں میں ہے منتظر لالا کب سے خیاباں میں ہے منتظر لالا کب سے کبا چاہیے اس کو خون عرب سے کیا تو نے صحرا نشینوں کو یکتا کیا تو نے صحرا نشینوں کو یکتا خبر میں نظر میں اذان سحر طلب جس کی صدیوں سے تھی زندگی کو طلب جس کی صدیوں سے تھی زندگی کو وہ سوز اس نے پایا انہی کے جگر گر کشادے درے دل سمجھتے ہیں اس کو کشادے درے دل سمجھتے ہیں اس کو ہلاکت نہیں موت ان کی نظر گر دلے مرد مومن میں پھر زندہ کر گئے دلے مرد مومن میں پھر زندہ کر گئے وہ بجلی کے تھی نعرائے لا تزر عزائم کو سینوں میں بیدار کر گئے عزائم کو سینوں میں بیدار کر گئے نگاہ مسلمہ کو تلوار کر دے شکریہ